بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیکٹیسٹی کے معزز ناظرین کو ہم اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, نیشنل یو ایف او رپورٹنگ سینٹر نے بتایا ہے کہ پچھلے سال امریکہ میں اڑن تشتریاں دیکھنے کی واقعات 7,263 ریکارڈ کیے گئے ہیں, جو امریکی تاریخ میں کسی بھی سال کے دوران رپورٹ ہونے والے سب سے زیادہ واقعات ہیں. ان اعداد و شمار کا مطلب یہ ہے کہ 2020 کے دوران امریکہ میں روزانہ تقریباً 20 اڑن, یہ تعداد 2019 میں دکھائی دینے والی 6,277 تشتریوں کے مقابلے میں تقریباً 1,000 سے زیادہ ہے. واضح رہے کہ ساری دنیا میں امریکہ وہ واحد ملک ہے جہاں سب سے زیادہ اڑن تشتریاں دیکھی جاتی ہیں. یہی نہیں بلکہ حالیہ چند برسوں کے دوران امریکوں کو دکھائی دینے والی اڑن تشتریوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. 2010 میں یہ تعداد 4,809 پر تھی, جو 50% اضافے کے ساتھ پچھلے سال 7,263 ہو گئی ہے. دلچسپی کی بات یہ ہے کہ گزشتہ برس صرف نیو یارک شہر میں 300 سے زیادہ اڑن تشتریاں دیکھنے کی خبریں موصول ہوئی ہیں, جو کہ کسی بھی دوسرے شہر کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہیں. 2020 میں زیادہ اڑن تشتریاں دیکھے جانے کی ایک وضاحت یہ بھی کی جا رہی ہے کہ کرونا وبا کی وجہ سے امریکہ زیادہ تر وقت اپنے گھروں میں بند اور فارغ رہنے پر مجبور تھے. اسی فراغت میں انہوں نے وقت گزاری کے لیے آسمان کے نظارے لیے اور رات کی تاریکی میں دکھائی دینے والے قدرتی مظاہر کو اڑن تشتریاں سمجھ بیٹھے. دوسری وضاحت کے مطابق امریکہ میں نجی اداروں میں ماضی کی نسبت راکٹوں کی پرواز بڑھا دی ہیں, جبکہ اسٹار لنک نے سینکڑوں مصنوعی سیارچے خلا میں بھیجے ہیں جو سورج کی روشنی زمین کی طرف منعکس کرتے ہیں, تو رات کے اندھیرے میں کسی پرسرار اڑن تشتریوں کی طرح دکھائی دیتے ہیں. آئندہ برسوں میں یہ سلسلہ اور بھی شدت اختیار کرے گا, جس کے نتیجے میں امریکیوں کو آج سے کہیں زیادہ اڑن تشتریاں دکھائی دے سکتی ہیں. لہذا گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے. ویسے بھی اب خود امریکی فوج نے اڑن تشتریوں کی خبریں جمع کرنے کے لیے باقاعدہ ادارہ بھی قائم کر دیا ہے, جس سے یہ تاثر پیدا ہو رہا ہے کہ شاید خلائی مخلوق کے معاملے میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور موجود ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں, اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ. یہ تعداد 2019 میں دیکھے دینے والی تشتریاں بھی دیکھی گئیں.